کے سفر نے تو مجھے اتنا تھکا دیا تھا کہ 3 سے 4 دن میں تو بیڈ سے بالکل اٹھ نہیں سکا. سو میں نے آج ڈیسائیڈ کیا کہ ایک قلعہ ہے یہاں پہ جس کا نام ہے پھروالہ. سو پھروالہ فورٹ کے بارے میں کو بتانے چلوں, کیونکہ یہاں روتاس فورٹ ہے, رواد فورٹ ہے اور پھروالہ فورٹ بھی ہے, لیکن پھروالہ فورٹ میں بہت سے کم لوگ آتے ہیں. سو آج میں نے ڈیسائیڈ کیا ہے اس کو میں ایکسپلور کروں اور یہاں کی ہسٹری کے بارے میں آپ کو بتاؤں کہ ایکچولی پھروالہ فورٹ ہے کیا. نام تو بہت سنا ہے لیکن جا رہا فرسٹ ٹائم ہوں. آئی ہوپ یو ول انجوائے, سو اسٹے ٹیون, یو ہیو ٹو واچ دس ویڈیو ٹل اینڈ. قلعہ پھروالہ کے سفر کے دوران پہاڑوں کے دامن میں سرسبز کھیت اس سفر کو مزید شاندار بناتے ہیں. فائنلی ہم پہنچ چکے ہیں پھروالہ فورٹ کے پاس. وہ بالکل سامنے جو چھوٹی چھوٹی دیواریں نظر آ رہی ہیں اور قلعے کے کچھ مناظر ہیں سامنے. سو ابھی ہم جائیں گے وہاں پہ, لیکن اس سے پہلے سوان ریور ہے, اس کو ہمیں کراس کرنا پڑے گا. سو ہیئر وی گو, کیونکہ بائک تو ہم نے یہاں پہ پارک کی ہیں, اب ہمیں پیدل ہی جانا پڑے گا. اور تقریباً 4 گھنٹے کی مسافت کے بعد ہم یہاں تک پہنچے ہیں. میں نے تو بہت ایزی لیا ہوا تھا. سو ہم چلتے ہیں اب اس قلعے کی جانب. پانی کو کراس کرنا پڑے گا کیونکہ اس کو دریائے سواں کہتے ہیں. ابھی تو اس کی پانی کی مقدار یہاں کم ہے, لیکن جب بارشیں ہوتی ہیں اور اسپیل ہوتا ہے یہاں بارشوں کا, تو یہاں پہ تو ایک اچھا خاصا دریا کا سما اور سیلاب کی صورتحال یہاں پہ ہوتی ہے. سو ہم یہاں تک پہنچ چکے ہیں اس دریا کو کراس کرتے ہوئے, اور چلتے ہیں قلعے کی جانب. اب تک کا سفر تو بہت مزیدار رہا. سو فائنلی وی ہیو ریچ نیئر ٹو دی فورٹ. میرے پاس تو یہ دوست ہیں جن کی مدد سے میں یہاں تک پہنچا ہوں, اور ون اینڈ اونلی شہزیب ہے میرے ساتھ, میری بیک سائڈ کو پر آ رہے ہیں. اور اس دریا کو ہم نے کراس کیا ہے اور اوپر تک جا رہے ہیں. لیکن اتنی بھی تھکن نہیں ہے, راستہ آسان ہے. پھروالہ فورٹ کی یہ بیرونی دیوار ہے جو کہ مکمل طور پر تباہ ہو چکی ہے. قلعہ پھروالہ میں اس طرح کے 7 دروازے ہیں جن میں لشکری دروازہ, ہاتھی دروازہ, زیارت دروازہ, باغ دروازہ, قلعہ دروازہ اور بیگم دروازہ. میری پچھلی سائڈ پہ جو دروازہ ہے اس کو ہاتھی دروازہ کہتے ہیں, اور یہاں پہ اس قلعے کے اندر آنے اور جانے کے لیے ہاتھیوں کی آمد رفت اسی دروازے سے ہوتی تھی. اور اس کے ساتھ ہی ایک لشکری دروازہ بھی ہے, اور بتایا جاتا ہے یہ جاتا ہے کہ تقریباً اس طرح کے 7 دروازے اس قلعے میں موجود ہیں. اب تو یہ قلعہ منہدم ہو چکا ہے, اور یہاں پہ صرف جو پتھر لگائے گئے تھے اس قلعے کو بنانے کے لیے صرف انہی کے آثار ملتے ہیں, اور چند دیواریں ہیں. اس قلعے کے اندر جو لوگ رہائش پذیر ہیں ان کے مویشی یہاں پہ چر رہے ہیں. وہ بھی کیا زمانہ تھا کہ جب اس قلعے کے اندر 5,000 گھوڑے ہوتے تھے اور 10,000 یہاں پہ سپاہی ہوتے, 1,000 ہاتھی اس قلعے کے اندر موجود رہتے تھے. اور اب اس قلعے کا حال یہ ہے کہ یہاں پہ بیل, گائے ہیں اور دیگر جانور ہیں. اس قلعے کی پہچان برگد یعنی بہڑ کا درخت جو کہ جس کی عمر کئی صدیاں ہو چکی ہیں. اس جگہ کا جو آپ دیکھ رہے ہیں میری بیک سائڈ کے اوپر ہے, یہاں پہ کسی دور میں سلطان بیٹھا کرتے تھے اور اپنی سلطنت کی باتیں کیا کرتے تھے, لیکن اب یہاں پہ بیٹھتے ہیں اس گاؤں کے لوگ. اس بورڈ کے درخت کے نیچے جہاں پہ میں کھڑا ہوں ایک قبرستان بھی ہے جہاں پہ پرانے لوگ دفن ہیں. وہ سلطان ہی ہوں گے, سلطانوں کی اولاد ہی ہوگی جو اس بورڈ کے درخت کے نیچے اس قلعے کا منظر یقینی طور پہ دیکھ رہے ہوں گے. اس قلعے کی جو سب سے جو قدیم چیز ہے یہ بورڈ کا درخت ہی ہے.
کوئی دور تھا کہ جب یہاں پہ لوگ تھے, بیٹھا کرتے تھے, ڈسکس کرتے تھے, جنگوں کی باتیں ہوتی تھی, لیکن اب وہ مناظر صرف اور صرف ایک قبرستان کی صورت میں ہیں یا یہ ٹوٹا پھوٹا یہ پھروالہ قلعہ. میں نے تو جب سے اس قلعے کے بارے میں سنا تھا کہ یہاں پہ میں آؤں گا, لیکن مجھے اتنی انفارمیشن نہیں تھی, لیکن جب میں نے معلومات کو دیکھا, اس کو سنجیدہ لیا, سو مجھے یہاں پہ آنے کا فیصلہ کرنا ہی پڑا. تو میں آئی ایم ویری تھینک فل ٹو دیٹ پیپل جنہوں نے میرا ساتھ دیا یہاں تک پہنچنے کے لیے. ہم ہیں آج سلطانوں کے محل میں جہاں سلطان بیٹھا کرتے تھے کسی دور میں. فرق صرف اتنا ہے پہلے اور اب میں, پہلے یہاں سلطان تھے اور اب سلطانوں کی یادیں ہیں. یہ قلعہ ماضی کی بہت ساری یادیں اپنے اندر سموئے ہوئے ہے. 15ویں صدی کے اندر گکھڑ قبیلے کے بادشاہ سلطان جکھڑ نے بنوایا تھا. اس کے بعد 1529 میں اس قلعے کے اوپر بابر بادشاہ نے حملہ کیا, اس کو فتح کر کے اپنے قبضے میں کر لیا. بابر بادشاہ کے حملے کے بعد کچھ عرصہ یہ قلعہ سکھوں کے قبضے کے اندر بھی رہا. 1857 کی جنگ آزادی کے دوران گکھڑ قبیلے کو واپس کر دیا گیا. قلعہ پھروالہ کئی بار تاراج ہوا. شہاب الدین غوری, ظہیر الدین بابر, شیر شاہ سوری اور سکھوں نے خطہ پوٹھوہار پر اپنے قدم جمانے کے لیے اس قلعے پر حملہ کیا. گکھڑ سلطنت کا یہ دارالخلافہ آج ایک گاؤں بن گیا ہے. اس قلعے کا جو دروازہ میری بیک سائڈ کے اوپر ہے, اس کو لشکری دروازہ کہتے ہیں, اور یہاں سے لشکروں کی آمد و رفت اسی دروازے سے ہوتی تھی. قلعے کو آج ایکسپلور کرنے کے اندر شاہزیب کا ایک بہت بڑا ہاتھ ہے اور میرا ساتھ بھی ہے شاہزیب. میں نے کہا کہ چلنا ہے تو اس نے کہا کہ بالکل چلنا ہے. میری بائیں سائڈ کے اوپر ایک مقبرہ ہوتا تھا, اور جبکہ میری دائیں سائڈ کے اوپر ایک مسجد تھی جس کے صرف صرف آثار باقی ہیں, اس کے علاوہ کچھ نہیں. میں اس قلعے کو قبضے میں لے کر یہاں کی کچھ اس کو دوبارہ اپنی اصل حالت کے اندر بحال کرنے کی وعدہ تو کیا, لیکن کوشش بھی نہیں کی گئی, جس کے بعد اس قلعے کا حالات, اس قلعے کا جو منظر ہے وہ آپ کے سامنے ہے جو آپ دیکھ سکتے ہیں. جیسا کہ پہلے آپ کو بتا چکا ہوں کہ اس قلعے کے اندر ٹوٹل 7 دروازے تھے, اور ان دروازوں کے اندر کچھ دروازے اپنی اصل حالت کے اندر موجود ہیں. ان میں سے تیسرا دروازہ یہ ہے جو قلعے کا مین دروازہ تھا. یہاں سے جو سلطانوں کی آمد و رفت یہاں سے ہوتی تھی, اور جبکہ لشکری دروازے سے لشکر کی اور فوجوں کی آمد و رفت ہوتی تھی, جبکہ ہاتھی دروازے سے وہاں کے ہاتھی اور گھوڑے وہاں سے آیا جایا کرتے تھے. کے حوالے سے جتنے بھی شکوک و شبہات تھے آج ہمارے سارے کلیئر ہو چکے ہیں, کیونکہ بورڈ ڈرایا جا رہا تھا یہاں پہ آپ نہ جائیں, لیکن ہم آئے, اس جگہ کو ہم نے ایکسپلور کیا. وی آر آن آور بیک وے آفٹر وزٹنگ دا پھروالہ قلعہ اینڈ پھروالہ فورٹ. اگین ہمیں اس دریا کو کراس کرنا پڑے گا اور یہاں کودنا پڑے گا. قلعہ پھروالہ کو ایکسپلور کرنے کے اندر آج جو ہماری ٹیم ہے, نعمان ہے, شہزیب ہیں, انہوں نے میرا بہت ساتھ دیا, اور کچھ اور ساتھی بھی ہیں جو کہ ابھی واپس جا چکے ہیں اس قلعے کے اندر. سو ملتے ہیں نئی جگہ پہ, نئی باتوں اور نئے نئے مناظر کے ساتھ. تب تک لیے اسٹے ٹیون. اللہ حافظ.